یہ کہتے ہیں کہ اپنی تقریبات میں کسی غیر مسلم کو بلانا کیسا ہے؟ دیکھیں غیر مسلم کے ساتھ ہم انسانیت کے ناطے غیر مسلم کا بھی احترام کرتے ہیں، اگر وہ حاجت مند ہو تو مذہب اسلام اس کی ضرورت کا بھی لحاظ کرتا ہے، بلکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر تر جگر کے ساتھ نیک سلوک کرنے میں اجر ہے، حتیٰ کہ ایک جانور کے ساتھ بھی ہم اچھا سلوک کریں تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی ثواب عطا فرماتا ہے، تو غیر مسلم تو پھر بھی انسان ہے، اگر وہ آپ کے محلے میں ہے، ان کو ضرورت ہے تو انسانیت کے ناطے آپ ان کی مدد نفلی صدقات وغیرہ کے ذریعے کر سکتے ہیں، لیکن ہمارا مذہب اسلام ایسی دوستیوں کو ناپسند کرتا ہے کہ جو اس قدر اختلاط ہو کہ بہت زیادہ ساتھ اٹھنا بیٹھنا اور کھانا پینا اور اپنے راز ظاہر کرنا، یہ دوستی اتنی گہری جب ہو جائے، اس کو قرآن عظیم نے جا بجا منع فرمایا ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ زیادہ اختلاط رکھتے ہیں تو پھر آہستہ آہستہ یہ بہت ہی کم ہوتا ہے کہ آپ اپنی ذات سے کسی کو متاثر کر سکیں، کیونکہ اکثر مسلمان خود اپنے مذہب اسلام کی پابندیوں کو اختیار کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، نتیجہ نکلتا ہے کہ بعض اوقات دوسرے کی کوئی ایسی چیز کہ جو ہمارے مذہب اسلام کی تعلیمات کے خلاف ہے اچھی لگنے لگ جاتی ہے، اور اس سے ایمان میں فرق آ سکتا ہے، لہٰذا ایک ظاہری برتاؤ ظاہری تعلق رکھنے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، جیسے آپ اسکول جاتے ہیں، کالج یونیورسٹی ہیں، آپ آفیسز میں ہیں، فیکٹریز میں ہیں، وہاں پہ ہوتے ہیں تو ٹھیک ہے، ایک ظاہری تعلق اچھی بات ہے تاکہ وہ مذہب اسلام سے بدظن بھی نہ ہوں، وہ یہ نہ کہیں کہ کیا آپ کا مذہب اسلام اخلاق کی تعلیم نہیں دیتا ہے، وہ آپ کے مخالف نہ ہوں، اس طرح کا رویہ بھی اختیار نہ کریں، لیکن بہت زیادہ گہرائی میں بھی نہ جائیں، یہی میرا مشورہ ہے، اور اس چیز کو مذہب اسلام ہمیں سکھاتا ہے، اس کو اختیار کرنا چاہیے۔